मेरी तरफ से आप सबको सलाम। मैं पास्टर डग बक्समा हूं और मेरा ताल्लुक सिटी चर्चिज अमेरिका से है और हम आप तक एक नया प्रोग्राम जिसका नाम लाइफ लाइन है, इसे पहुंचाने के लिए बहुत खुश हैं। इस प्रोग्राम की बाइबल मुकद्दस में से बुनियादी आयत यूहन्ना 17 बाब 3 आयत है, जहां लिखा है, और हमेशा की जिंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। हम अपने तमाम पैगामात में आपसे खुदा और खुदा की बादशाही के मुतालिक और यीशु मसीह के कामों के मुतालिक तालीम देंगे और बयान फरमाएंगे। मेरा ईमान है कि आप हमारे इस पेश करदा प्रोग्राम से लुत्फानंदोज होंगे। खुदावंद आपको बरकत दे। एक इमारत की तामीर उसकी बुनियाद से होती है। हमारा ईमान भी ऐसा ही होता है। ईमान में कुछ बातें ऐसी हैं जो हमारे ईमान की बुनियादी बातें कहलाती हैं, वो बहुत ज़रूरी होती हैं और इन्हीं तमाम बातों के मुतालिक आज प्रोग्राम हम ईमान रखते हैं में सीखेंगे। मैं आज आप सबको हम ईमान रखते हैं कि 5वें एपिसोड में खुशामदीद कहना चाहता हूं। हम ईमान की बुनियादी बातों के मुतालिक सीख रहे थे, जिसमें हम ईमान के मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर कर रहे थे और आज हम इस ईमान की बुनियाद के बहुत ही अहम पहलू पर गौर करेंगे, जो कि खुदा का कलाम है, जिसे हम बाइबल मुकद्दस भी कहते हैं। मैं बड़ी जल्दी से बाइबल मुकद्दस के चंद हक़ाइक़ के मुतालिक सिखाना चाहूँगा, ठीक है। इसमें एक बड़ी ही ज़बरदस्त किताब मौजूद है और ये एक बहुत पुरानी किताब है और दुनिया में सबसे ज़्यादा बिकने वाली किताब है। ये एक तारीखी किताब है, जिस वक्त के तारीख भी लिखी नहीं गई थी। पूरी बाइबल मुकद्दस में 66 किताबें मौजूद हैं, जिन्हें 40 लोगों ने लिखा। जिंदगी के तमाम शोबों की बुनियादी बातें 1200 साल के अरसे में बड़ी ही कामलियत से पेश की गईं, ताकि खुदा के रहाई के मंसूबे से तारीख में रंग भर सकें। ये तमाम मुसन्निफ रूहुल कुद्स से बराह रास्त मुतासिर थे। आसार कदीमा, तारीख, साइंस, क्वांटम तबियात लगातार खुदा के कलाम की सच्चाइयों और कामलियत की तस्दीक कर रही है, हालांकि इसे हजारों साल कबल तहरीर किया गया था। बाइबल मुकद्दस दुनिया के एक नक्शे की मानिंद है। बाइबल मुकद्दस में वो तमाम ज़रूरी बातें मौजूद हैं जिन पर अमल पैरा होने के लिए खुदा ने हमें हमारी ज़िंदगी में हिदायत दी हैं, ताकि हमें मालूम हो कि एक दूसरे के साथ किस तरह के रवैये से पेश आना है। एक और बात भी है जो बहुत दिलचस्प है, और वो ये है कि ये जिंदा है और पुरअसर है। और ये एक ऐसी बात है जिसे हम बहुत बार भूल जाते हैं। हम भूल जाते हैं कि हमें इसकी ज़रूरत है। ये एक किताब के लफ्ज़ों से कहीं ज़्यादा है। ये जिंदा है क्योंकि इस किताब के एक एक लफ्ज़ के अंदर खुदा के रूह की कुदरत शामिल है। मुझे ये तरीका बहुत पसंद आता है जिस तरह ज़बूर नवीस दाऊद खुदा के कलाम को बयान फरमाता है। वो ज़बूर 19 की 7 से 8 आयत में कहता है कि खुदावंद की शरीयत कामिल है, वो जान को बहाल करती है। खुदावंद की शहादत बरहक है, नादान को दानिश बख्शती है। खुदावंद के कवानीन रास्त हैं, वो दिल को फरहत पहुंचाते हैं। खुदावंद का हुक्म बेऐब है, वो आंखों को रोशन करता है। मुझे ये बड़ा पसंद आता है जब वो खुदा के कलाम को खुदा के कवानीन कहता है। ये बिल्कुल कामिल है। ये हवाला मुकद्दस कलाम की बिल्कुल कामिल एतमाद का बराह रास्त हवाला है। मुख्तसर ये कि बाइबल मुकद्दस न सिर्फ दुरुस्त और सच है, बल्कि ये काबिल एतमाद भी है। आमीन। लेकिन आज हम इसके एक मुख्तलिफ पहलुओं की जानिब नज़र दौड़ाएंगे और मैं खुदा के कलाम के अंदर ज़िंदगी बख्शने वाली कुदरत की सच्चाई के मुतालिक बात करना चाहता हूँ, और जिसका तजर्बा मैं अज़ खुद अपनी ज़िंदगी में भी कर चुका हूँ। क्योंकि एक चीज़ ये होती है कि कलाम मुकद्दस के हक़ाइक़ जानना, और दूसरी चीज़ ये कि कलाम खुदा के अंदर की बदल कर रख देने वाली कुदरत का तजर्बा होना। ये ऐसा है कि जब हमारे अंदर खुदा के कलाम की और उसकी कुदरत के मुतालिक गवाही होती है, यानी वो हक़ाइक़ से बदल कर सच्चाई का रुख ले लेती है। मुझे खुदा के कलाम की कुदरत की गवाही बहुत पसंद है, क्योंकि असल में ये एक हकीकत की नई तस्दीक होती है। आज मैं इसी बात के मुतालिक बात करना चाहता हूँ। आज मैं मुख्तलिफ गवाहियाँ पेश करना चाहूँगा, जिसमें खुदा के कलाम की कुदरत और सच्चाई बताऊँगा कि किस तरह उसने मेरा जीवन बदला, और उसके अंदर इतनी काबिलियत है कि हमारी तमाम ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा कर सके। मैं पुराने अहदनामे में से एक कहानी पेश करूंगा, मैं नए अहदनामे में से भी एक कहानी पेश करूंगा, और मैं अपनी ज़ाती ज़िंदगी से जुड़ी एक गवाही पेश करूंगा। मेरा ईमान है कि उसके वसीला
آپ جان سکیں گے کہ خدا کا کلام ہماری زندگیوں میں کتنا اہم ہے۔ اور جیسا کہ میں یہ سب پیش کروں گا، میں دعا کرتا ہوں کہ آپ اسے میرا کلام نہ سمجھیں، بلکہ آپ اسے آج کے خدا کے روح کی آواز جانیں، کیونکہ وہی ایک سچا استاد اور مبلغ ہے۔ آمین آمین۔ اس بات سے مجھے بھی تھوڑی سی امید مل جاتی ہے۔ آئے ہم پرانے عہد نامے کو پڑھتے ہیں۔ ہم یہاں خروج کی کتاب کو دیکھیں گے۔ یہ کہانی کافی زیادہ لمبی ہے، مگر میں اسے مختصر پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ یہ کہانی ہے اسرائیلیوں کی، اور یہ لوگ خدا کے چنے ہوئے لوگ تھے، اور خدا نے ان پر اپنے نام کی مہر کی ہوئی تھی، لیکن 430 سال سے مصری لوگوں کی غلامی میں تھے۔ خدا نے اس وقت ان لوگوں پر نگاہ کر کے فرمایا کہ اب بہت ہو گیا، اور خدا نے موسیٰ اور ہارون کو بھیجا، جن کے وسیلہ سے خدا نے اپنے بڑے بڑے معجزات کو ظہور پذیر کیا اور اسرائیلیوں کو ان کی غلامی سے آزاد کیا۔ پھر خدا نے فرمایا، میرے پاس ایک سرزمین موجود ہے جہاں دودھ اور شہد کی ندیاں بہتی ہیں، میں اسے وعدہ کی سرزمین کہتا ہوں۔ سو جب بنی اسرائیلی غلامی میں سے نکلے، انہوں نے مصر کو چھوڑا اور وہ وعدہ کی ہوئی سرزمین کی جانب بڑھے، مگر وعدہ کی ہوئی سرزمین کی راہ میں کچھ کام بڑی تیزی سے ہوئے۔ خدا نے محسوس کیا کہ اسرائیلی لوگ اس پر بھروسہ نہیں کرتے اور وہ اس کے کلام پر بھی عمل پیرا نہیں ہوتے تھے۔ تب 40 سال تک بنی اسرائیلی بیابان میں بھٹکتے رہے۔ 40 سال تک۔ اب ایک بات کہ خدا انہیں سزا دے رہا تھا، لیکن میں اس بات پہ ایمان رکھتا ہوں، چونکہ خدا کے پاس باپ کی مانند دل ہے، اور وہ یہ سکھانا چاہتا تھا کہ اس کے لوگ اس پر بھروسہ رکھیں۔ اور بعض اوقات یہ سننا کافی مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ بعض اوقات خدا ہمیں اپنے آپ پر اور اپنے کلام پر اور اپنے وعدوں پر بھروسہ رکھنا سکھا رہا ہوتا ہے، اور وہ ہمیں ایسے مشکل حالات میں سے گزارتا ہے تاکہ ہم خدا پر ہمارا بھروسہ اور مضبوط ہو سکے۔ آپ میں سے کتنے لوگ اس بات کو محسوس کر چکے ہیں؟ آپ ایسا محسوس کرنے لگتے ہیں کہ ارے خدا نے مجھے یہاں سے اٹھا کر اس جگہ پر رکھ دیا ہے جہاں صرف اور صرف بیابانی اور ویرانی اور تباہی بربادی ہی نظر آ رہی ہے، میں ان حالات سے کیوں دوچار ہوں؟ اس لیے بنی اسرائیل بھی سوچ رہے تھے۔ اس میں خوبصورت بات یہ تھی کہ خدا ان حالات میں بھی بے حد پیار اور فضل کرتا رہا، تاکہ ان حالات میں بنی اسرائیلیوں کو پاک بنائے اور یہ سمجھنے میں ان کی مدد کر سکے کہ خدا پر بھروسہ کس طرح رکھا جاتا ہے۔ اب ہم اپنے آپ کو ان حالات میں کہاں کھڑا پاتے ہیں؟ دوسرا یہ کہ ہمارے لیے یہ ضروری کیوں ہو جاتا ہے کہ ہم خدا پہ بھروسہ رکھیں؟ ان دونوں حالتوں میں خدا ہمیشہ وفادار ثابت ہوتا ہے۔ یہ صرف کہنے کی حد تک نہیں کہ وہ وفادار رہتا ہے، وہ وفادار ہے تاکہ ہماری تمام ضروریات کو پورا کرے۔ جب خدا نے بنی اسرائیلیوں کے متعلق سوچا تو اسے ان کی کون سی ضروری چیز کا معلوم ہوا۔ انہیں اس اجاڑ میں خوراک کی ضرورت پیش آئی تھی، اور خدا نے ان کے لیے مہیا بھی کیا۔ اس نے کچھ اس طرح سے مہیا کیا کہ وہ ہر روز بارش کی مانند آسمان سے من برساتا تھا۔ من ایک بڑی ہی خستہ قسم کی روٹی تھی جس کا لفظی اعتبار سے اس طرح کا ترجمہ کیا، لیکن خدا نے اس بیابان میں انہیں یہ خوراک مہیا کی۔ ذرا سنیں، خروج کی کتاب 16 باب کی 4 آیت میں مرقوم ہے، تب خداوند نے موسیٰ سے کہا، میں آسمان سے تم لوگوں کے لیے روٹیاں برساؤں گا، سو یہ لوگ نکل نکل کر فقط ایک ایک دن کا حصہ ہر روز بٹور لیا کریں، کہ اس سے میں ان کی آزمائش کروں گا کہ وہ میری شریعت پر چلیں گے۔ خدا ان کی ضرورتوں کو پورا کرنے میں کامل ٹھہر رہا تھا۔ آپ دیکھیں کہ جب ہم بیابان میں اور ایسے حالات میں سے گزر رہے ہوتے ہیں تو ہمارے لیے بھی خدا سے شکایت کرنا اور بڑبڑانا بہت آسان ہوتا ہے، جس طرح کہ بنی اسرائیلیوں نے کیا، لیکن ہمیں صرف اس بات کی ضرورت ہے کہ خدا ہمارا چھڑانے والا ہے۔ یاد رکھیں کہ یہ وہی لوگ ہیں جو کچھ دیر پہلے مصریوں کے غلام تھے، اور خدا نے اپنے بڑے بڑے معجزات کے ساتھ انہیں آزاد کیا۔ وہی لوگ جب بیابان میں پہنچے تو وہ خدا سے شکایت کر کے کہنے لگے، خدا ہم یہاں اس جگہ پر کیوں ہیں، اور یہ کہ ہماری خوراک کہاں ہے؟
وہ بھول چکے تھے کہ خدا وفادار خدا ہے۔ خدا انہیں مکمل طور پر اس مقام پر لانا چاہتا تھا جہاں وہ صرف اور صرف خدا کے کلام پر بھروسہ رکھ سکیں۔ استثنا 8 باب 2 آیت میں موسیٰ ان گزرے ہوئے حالات کی بابت بنی اسرائیلیوں کو یاد کروا رہا تھا۔ یہاں لکھا ہے کہ اور تو اس سارے طریق کو یاد رکھنا جس پر ان 40 برسوں میں خداوند تیرے خدا نے تجھ کو اس بیابان میں چلایا تاکہ وہ تجھ کو عاجز کر کے آزمائے اور تیرے دل کی بات دریافت کرے کہ تو اس کے حکموں کو مانے گا یا نہیں۔ بیابان ایک مقام ہے، مشکل حالات ایک مقام ہے جہاں ہم سیکھتے ہیں جس طرح بنی اسرائیلیوں نے سیکھا۔ ہم بھی خدا کے کلام پر، اس کے وعدوں پر اور جو کچھ اس نے کہا اس پر انحصار کرنا اور بھروسہ کرنا سیکھتے ہیں۔ آئیں اب ہم نئے عہد نامے کی جانب پڑھتے ہیں۔ میں ان دونوں کہانیوں کو بہت پسند کرتا ہوں۔ آئیں اب ہم یسوع کی زندگی پر غور کرتے ہیں۔ اب میں اس کے خلاصے کی جانب بڑھوں گا۔ یسوع مسیح 30 برس کا تھا۔ وہ اپنی خدمت کا آغاز کرنے کو تھا اور اپنے جیون میں پھلدار ثابت ہونے کو تھا۔ وہ دریائے یردن پہ پہنچا تاکہ بپتسمہ لے۔ وہ روح القدس سے بھر گیا۔ کلام بتاتا ہے کہ اس کے بعد فوراً روح القدس اسے جنگل میں لے گیا تاکہ وہ روزہ اور دعا میں ٹھہر سکے اور تقریباً 40 دن تک دشمن سے آزمایا جا سکے۔ یہاں دیکھیں کہ بنی اسرائیلی بھی 40 سال تک بیابان میں رہے اور یسوع کے لیے بھی 40 کا عدد استعمال ہوا۔ خدا نے ہمارے لیے ان کا اور یسوع کا ایک رابطہ بنانے کی کوشش کی۔ خدا نے پرانے عہد نامے کو نئے عہد نامے کے بالمقابل بنی اسرائیلیوں کو یسوع کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا۔ خداوند یسوع مسیح بیابان میں روزہ اور دعا میں ٹھہرا اور ایک دن دشمن شیطان اس پر ظاہر ہوا اور اس نے یسوع کا امتحان لیا اور آزمانا چاہا۔ شیطان اپنے آپ کو ایسے حالات میں ظاہر کرتا ہے۔ میں آپ کو اس کے متعلق خوفزدہ کرنا نہیں چاہتا بلکہ میں آپ کو اصل حقیقت سے روشناس کر رہا ہوں۔ شیطان کو معلوم ہوتا ہے جب آپ کمزور ہوتے ہیں۔ شیطان کو معلوم ہوتا ہے جب آپ غیر محفوظ محسوس کرتے ہیں۔ وہ جانتا تھا یسوع بیابان میں ان حالات سے دوچار تھا، اس نے اس وقت یسوع پر جو کہ مکمل انسان اور خدا تھا اس کی جسمانی ضرورت کو ظاہر کیا کہ وہ بھوکا ہے۔ اسے بھوک لگی۔ میں نہیں جانتا، شاید آپ میں سے کسی شخص نے کبھی روزہ رکھا ہو، مگر میں نے کچھ عرصہ پہلے 5 دن کا روزہ رکھا تھا اور میں مرنے کے قریب پہنچ گیا تھا۔ میں صرف یہ محسوس کر سکا کہ یسوع اس بیابان میں کافی زیادہ بھوکا تھا۔ شیطان ظاہر ہو کر اس سے کہنے لگا کہ اے یسوع، تجھے بھوک لگی ہے، تو تو خدا ہے اور کچھ بھی کر سکتا ہے، تو ان پتھروں سے کیوں نہیں کہتا کہ یہ روٹیاں بن جائیں؟ یسوع نے اسی وقت اسے فوراً جواب دیا۔ یسوع نے اسے جواب دیا، لکھا ہے کہ آدمی صرف روٹی سے ہی جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ دیکھیں، یسوع نے ان حالات کو اپنے ہاتھوں میں لینے سے انکار کیا۔ میں چاہتا ہوں کہ ایک لمحہ کے لیے آپ اس کے متعلق سوچیں۔ یسوع خدا کا بیٹا، جو چاہے وہ کر سکتا تھا، مگر اس نے معاملے کو اپنے ہاتھوں میں لینے سے گریز کیا۔ وہ خدا کی مرضی کے ساتھ ایماندار رہا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ ان حالات میں کسی مقصد کی بنا پر ہے تاکہ دعا اور روزہ میں ٹھہر کر باپ کی مرضی کو بجا لائے۔ اور جب شیطان آیا اور اسے آزمانے کی کوشش کرنے لگا، اس کی ہر مشکل اور ہر درد کے لیے ایک آسان راستہ نکالنے لگا، مگر یسوع نے انکار کیا اور کہا، میں صرف ان چیزوں سے نہیں جیتا ہوں بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ آپ میں سے کتنے لوگ ایسے حالات سے دوچار ہیں؟ آپ میں سے کتنے لوگ ایسے مقام پر ہیں؟ چاہے ہم سب آگ میں سے گزریں یا پھر بیابان میں سے، ہماری پرورش کے لیے ہم خدا کے کلام کی باتوں پر بھروسہ اور انحصار کریں گے تاکہ وہ ہمارا وسیلہ بنے اور ہماری روحانی غذا ٹھہرے۔ آپ دیکھیں کہ یسوع نے ہمارے لیے ایک سانچہ تشکیل دیا تاکہ جب ہم اس بیابان سے گزریں تو ہمیں جینے کا ڈھنگ آتا ہو۔ کیونکہ دوستو، آپ دیکھیں کہ مجھ سمیت بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کی بابت میں نے محسوس کیا کہ کوئی بھی ہر روز صبح اٹھتے ہی ایسے نہیں بولنے لگتا، ہاں ٹھیک ہے کہ میں آج بیابان میں سے ہو کے گزروں گا، میں وادی میں سے گزرنے کے لیے بیتاب ہوں۔ کوئی بھی وہاں جانا نہیں چاہتا۔
میرا خیال ہے کہ یسوع بھی وہاں جانا نہیں چاہتا اور بنی اسرائیل بھی وہاں جانا نہیں چاہتے، لیکن ان حالات میں سے ہو کر گزرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اس مقام سے ہو کر گزرنا انتہائی ضروری ہے، کیونکہ جب ہم مشکل حالات میں سے ہو کر گزرتے ہیں اور ایسے حالات سے دوچار ہوتے ہیں تو دوستو، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان میں سے ہم خدا کے کلام پر بھروسہ رکھنا سیکھ جاتے ہیں۔ اس طرح ہم روح القدس پر اپنی تمام روزمرہ کی ضروریات کو لے کر انحصار کرنے لگ جاتے ہیں۔ جب اچھا وقت ہوتا ہے مجھ سمیت تو خدا کو اپنی حمایت میں دیکھنا آسان لگتا ہے۔ ہر دن اور ہر وقت آپ کے کلام پر انحصار کرنا اور بھروسہ رکھنا بھی آسان ہوتا ہے، مگر خدا ہم سے کیا چاہتا ہے؟ وہ ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہم ایسے مقام پر آئیں جہاں پر ہم بہتر بن سکیں، جہاں پر ہم سب کا کردار ایک مثالی ہو، جہاں پر ہمارا ایمان بڑھ چکا ہو، تاکہ ہماری زندگیوں کا دار و مدار صرف خدا اور اس کے کلام پر ہی ہو، اور ہم خدا کے منہ سے نکلی ہوئی ایک ایک بات سے جینے والے ہوں۔ کیا آج آپ خدا کے منہ سے نکلی ہوئی ہر بات کے مطابق جی رہے ہیں، یا آپ شیطان کی اس شرط سے بچ رہے ہیں، درد سے بچ رہے ہیں، یا کسی اور چیز سے بچ رہے ہیں، یا ان حالات کی بے آرامی سے بچ رہے ہیں؟ کیا آپ بچنے کی کوشش کر رہے ہیں، یا آپ صرف یہ کہتے ہیں کہ اے خدا میں موجود ہوں اور میرا ایمان ہے کہ چاہے مشکلات آئیں، یہاں تک کہ ان تمام حالات میں اس سے کہیں گے مجھے تربیت دے تاکہ میں تجھ سے محبت رکھ سکوں، تجھ پہ بھروسہ رکھ سکوں، کیونکہ خدا کا کلام قابل اعتماد ہے۔ کیا میں نے درست کہا؟ خدا کا کلام قابل اعتماد ہے اور اس پہ بھروسہ رکھتے ہیں اور اس کے مطابق زندگی بسر کرتے ہیں۔ اگر آپ کسی گاڑی میں ہوں اور غیر محفوظ ہوں تو آپ اس گاڑی میں زیادہ دیر تک سفر نہیں کر سکتے، لیکن اگر ہم زیادہ سکون اور تحفظ محسوس کریں اور ہم اپنی زندگی اس میں گزارنا پسند کریں گے، بالکل اسی طرح خدا آج ہم سے بھی پوچھ رہا ہے۔ میں نے اپنے تجربے سے جو کچھ سیکھا ہے اور جس کے متعلق ہم آج بات کر رہے ہیں کہ ہمیں خدا کے کلام پر ایمان کیوں رکھنا چاہیے، اور کس طرح ہمارا تجربہ اور ہماری گواہیاں اشارہ کرتی ہیں کہ خدا کے کلام کی قدرت نے ہماری زندگیوں کو بدل کر رکھ ڈالا، جس کا حوالہ میں پڑھ چکا ہوں، جو یہ تھا کہ ایسے حالات اور ایسی مشکلات میں میں اپنے آپ کو کس جگہ دیکھتا ہوں۔ خدا کے کلام پر انتہائی انحصار کرنا یہ راتوں رات نہیں ہو جاتا۔ یہ کوئی ایسا فیصلہ نہیں کہ میں صبح اٹھوں اور کہوں ہاں میں یہ کرنے کو ہوں۔ ہمیں ایسے حالات میں سے ہو کر گزرنا ہوتا ہے، ہمیں ان کو پار کرنا ہوتا ہے اور اس مقام پر پہنچنا ہوتا ہے جہاں سے ہم خدا کے کلام پر بھروسہ رکھنے کا آغاز کریں۔ وقت ضائع کیے بغیر اب میں آپ سے اپنی گواہی کے متعلق بتانا چاہوں گا۔ میری پوری گواہی کچھ اس طرح ہے کہ خدا پچھلے 3 سالوں سے مجھے اپنے کام کے لیے استعمال کر رہا تھا۔ ایسا ہوا کہ تقریباً 2 سال قبل، مجھے تاریخ تو نہیں یاد اور نہ ہی وقت یاد ہے اور نہ ہی میں یہ جانتا ہوں کہ یہ کس وقت ہوا، لیکن مجھے ایسا محسوس ہونے لگا کہ بنیادی طور پر میں روحانی جنگ لڑ رہا تھا۔ جب میں ان حالات میں سے گزرا، میں اتنا دلیر تو نہیں ہوں، مگر میں بچپن ہی سے چرچ میں پلا بڑھا اور پاسٹر ہوں اور خدا کے کلام سے واقف ہوں۔ میں اس روحانی عالم کی جنگ سے واقف ہوں، میں دعائیہ خدمت سے بھی واقف ہوں، مجھے یہ سب معلوم ہے، لیکن میں نے اپنے آپ میں کچھ ایسا محسوس کیا جس کے متعلق میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا، کبھی نہیں۔ میں نے سوچا کہ شاید میں کبھی اس میں سے نکل نہیں سکتا۔ آپ سوچتے ہوں گے کہ یہ تو بڑا ہی گناہگار اور نشہور انسان رہا ہے، ایسا کچھ بھی نہیں تھا، کوئی بھی گہرے راز یا نشہ انگیزی نہیں تھی، اور سوچتا تھا کہ میں ان تاریک لمحوں سے کیوں کر گزر رہا ہوں۔ ان دنوں کورونا کی وبا چل رہی تھی اور یہ بات کورونا کے آنے سے پہلے کی ہے۔ میں آپ کو ان باتوں کی تفصیل تو نہیں سنا سکتا، اگر میں نے ایسا کیا تو آپ کہیں گے کہ بالکل سمجھ نہیں آیا، کیونکہ یہ ایک شخصی حملہ تھا
जिसमें दुश्मन मुझे झूठ और शक में मुब्तला कर रहा था और मैं दिफा का मतलाशी हो गया था और मुझे उसमें से निकलने का कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा था। मेरा मतलब है कि मैं दुआ करने वाला, बदरूहों को निकालने वाला, और मैं हर एक किताब पढ़ता था और रूहानी आलम की जंग की किताबें और दिमाग में जंगी मैदान लिए हुए मैं उन तमाम किताबों को पढ़ता था। मैंने उन सब को पढ़ा। मैं अपने दोस्तों से बातचीत करता रहा और इस बात के लिए दुआ करता रहा लेकिन फिर भी तारीकी रहती थी। इसके मुताबिक मैं नहीं जानता था, मगर तारीकी रहती थी और इन बातों ने मुझे एक गहरा सदमा दिया। मैं कोई सदमा लेने वाला शख्स नहीं था, मगर ये बातें मुझे बहुत दूर ले जाने लगी। बात कुछ यूं थी और इसको मैं भी कुछ समझ नहीं पाया। मैं उसे समझने के लिए आज़ाद नहीं हो पाया। मेरे ऊपर किसी चीज़ का असर मौजूद था जिससे मैं आज़ाद नहीं हो पा रहा था। इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता था, चाहे मैं जितनी मर्जी दुआ में ठहरता था, मगर तो भी आज़ाद नहीं हो पा रहा था। और फिर वो मेरे ईमान पर हमला आवर हुए और मैं कहता था, ऐ खुदा, तू तो एक चुटकी में मुझे आज़ाद कर सकता है। तू इस बंधन को तोड़ सकता है और मेरे जहन को नया बना सकता है। खुदा, तू ये कर सकता है। मैं जानता हूं कि तू ये कर सकता है। मेरा मतलब है कि हम तो हर इतवार को ये ज़बूर गाते हैं कि मैं अपनी आंखें पहाड़ों की तरफ लगाता हूं, मेरी कुम्मक कहां से आएगी? तू एक फतामंद खुदा है, मुझे अब उसकी जरूरत है। पर अब मेरा खुदा कहां है? मुझे ये बात समझ नहीं आई। मैं इसे अपनी जिंदगी के लिए क्यों गा रहा हूं? मैं इन हालात में इसे क्यों गा रहा हूं? ये असल में बहुत ही ज्यादा मुश्किल वक्त था और मैंने ऐसा नहीं सोचा था कि मैं अपनी जिंदगी में इस बात तक पहुंचूंगा। बुनियादी तौर पर मेरी हौसला शिकनी हुई। मैं बहुत परेशान था। मैं ज़हनी और जज्बाती तौर पर थक चुका था, गमगीन हो चुका था। फिर मैंने खुदा से कहा कि मुझे मार डाल। ये कोई जिंदगी नहीं है, ये तेरे कलाम के मुताबिक वाली जिंदगी नहीं है जिसे मैं पढ़ चुका हूं। तू कहता है कि मेरे पास जिंदगी है, बल्कि कसरत की जिंदगी है। तूने कहा कि मेरे पास फतह याबी है, तो ये सब मेरे लिए कहां है? मैं 50% फतह नहीं, बल्कि मैं 100% फतह चाहता हूं, मगर मैं इसे हासिल नहीं कर रहा। दोस्तों, मैं पिछले 2 साल तक हर रोज 2 घंटों तक घुटनों के बल होकर खुदा से पूछा करता था, मैं ये कैसे हासिल कर सकता हूं? क्या तू मुझे समझने की सलाहियत दे सकता है? क्या तू मुझे आज मन दे सकता है? क्या तू मुझे वो कुछ दे सकता है जो मेरी जरूरत है? उसने कहा कि तेरे लिए हो गया है, और वो हर रोज ऐसा करता रहा। मुझे उम्मीद है कि आज का पैगाम आपको पसंद आया होगा। इससे पहले कि हम आपको अलविदा कहें, मैं आपके साथ मिलकर दुआ करना चाहूंगा। मेरा ईमान है कि खुदा आप में से बहुत सौ को शिफा देना चाहता है ताकि अपनी कुदरत को जाहिर कर सके, क्योंकि उसे आपकी फिक्र है। वो जानता है कि आप कौन हैं। वो आपको छूना और बरकत देना चाहता है। मैं चाहता हूं कि आप अपना हाथ उस जगह पर रखें जहां कहीं भी आपको दर्द है, और मैं आपके लिए दुआ करूंगा। मेरा ईमान है कि खुदा की कुदरत रूह कुद्स के वसीला से आपके बदनों को छुएगी और शिफा बख्शेगी। ऐ बाप, यस्सु के नाम से मैं जानता हूं कि तू इन तमाम देखने वालों से मोहब्बत रखता है, और मैं चाहता हूं कि तू लोगों को अपनी शिफा देने के वसीला से अजीम कुदरत को ज़हूर में लाए। इस वक्त यस्सु के नाम से हम दर्द और बीमारी के जोर को तोड़ डालते हैं, और हम उन्हें यस्सु के नाम से उन लोगों के बदनों में से निकल जाने का हुक्म देते हैं। कमर दर्द, रीढ़ की हड्डी के मसाइल, गंठिया, हड्डियों की बीमारी, हम उनके बदनों के लिए शिफा का ऐलान करते हैं। ऐ खुदा, इन तमाम चीजों को तरतीब बख्श। कैंसर, खून के अमराज चले जाएं। हम यस्सु के नाम से चाहते हैं कि ऐ खुदा, तू इन बदनों को शिफा दे और छुए और बहाल करे। अपनी सलीब की कुदरत को जारी कर ताकि तेरे लोगों पर शिफा आए। हम यस्सु के नाम से लोगों पर से तमाम इब्लीसी जोर को तोड़ते हैं। ऐ खुदा, अपने लोगों को शिफा बख्श। इन पर जाहिर कर कि तू इनसे कितना प्यार करता है। खुदा, मैं चाहता हूं कि तू रोया और ख्वाबों के जरिए अपने लोगों पर अपने आप को जाहिर करे। शख्सी तौर पर अपना आप जाहिर कर कि तू कौन है और इनसे कितना प्यार करता है।
हम यीशु नासरी के नाम से ये दुआ करते हैं, आमीन। आज अगर आप ये ईमान रखते हैं कि यीशु खुदा का बेटा है और यीशु के पैरोकार बनना चाहते हैं, तो मैं चाहता हूं कि मेरे साथ मिलकर ये सादा सी दुआ करें। ये दुआ आपकी जिंदगी में एक बड़ा बदलाव और अजीम निजात को लाएगी, जिससे कि आपके मुस्तकबिल पर और अबदी मंजिल पर भी असरअंदाज होगी। और अगर आप रूल कुद्स की इन बातों पर ईमान रखते हैं कि आपको बदलाव की ज़रूरत है, तो इस दुआ को मेरे साथ करें, जो कि आपकी ज़िंदगी में निजात के दरवाज़ों को खोल देगी। इस दुआ को मेरे पीछे दोहराएं। ऐ बाप, मैं यीशु के नाम से तेरे पास आता हूँ। खुदावंद, मैं जानता हूँ कि मैं गुनाहगार हूँ, मुझे तेरे फजल की ज़रूरत है। मैं ईमान रखता हूँ कि तू मेरी खातिर मसलूब हुआ और तू फिर से जी उठा। मैं तुझसे कहता हूँ कि मेरे दिल में आ, मेरे गुनाहों को बख्श दे और मुझे अपना बेटा बना ले। मैंने तेरे फजल को हासिल कर लिया है, मुझे बचाने के लिए तेरा शुक्र हो। मैं तेरी पैरवी करूँगा। अगर आपने आज ये दुआ की है तो खुदा का इत्मीनान आपकी ज़िंदगी पर आएगा और आप यीशु की पैरवी करते हुए एक मुकम्मल नई ज़िंदगी का तजर्बा हासिल करेंगे। और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि बाइबल मुकद्दस फरमाती है कि चाहे मर्द या औरत कोई भी मुझ पर ईमान लाता है तो वो मौत से निकलकर हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल हो जाता है, उसकी मजम्मत नहीं की जाएगी। सो आगे बढ़ते हुए मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इस प्रोग्राम की बुनियादी आयत यूहन्ना 17 बाब उसकी 3 आयत है। लिखा है, और हमेशा की ज़िंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे। और अगर आप शिफा याब हो चुके हैं या आपने यीशु के पैरोकार बनने की दुआ की है तो हमसे राब्ता करें, हमें बताएं कि आपके साथ क्या पेश आया और हम आपके साथ राब्ते में रहेंगे। खुदावंद की ढेरों बरकत आप पर हमेशा होती रहें।